बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज माह रबीउल अव्वल की 3 तारीख और पहली नौचंदी जुमेरात के दिन चावल के 7 दानों पर सूरह कौसर और या रज़ाकु अल्लाहु समद का एक ऐसा ताकतवर वजीफा लेकर आया हूँ। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि माह रबीउल अव्वल की पहली नौचंदी जुमेरात वाले दिन जिस घर में ये खास वजीफा पढ़ लिया जाता है ना, उस घर का बच्चा बच्चा लाखों नहीं अरबोपति हो जाता है। ये मौका साल में सिर्फ एक बार आता है। जुमेरात तो बहुत सी आएंगी, लेकिन माह रबीउल अव्वल की पहली नौचंदी जुमेरात साल में सिर्फ एक बार आती है। चावल के 7 दानों पर इस अमल को बताए गए तरीके से पढ़ने के बाद जब तक ये चावल के 7 दाने आपके पास मौजूद रहेंगे, दुनिया की कोई ताकत आपसे आपकी कामयाबी को छीन नहीं सकती। जो लोग कहते हैं कि हमें कोई ऐसा वजीफा बताएं जिसे पढ़ने के बाद हमें दोबारा कभी किसी और वजीफे की जरूरत ही ना पड़े, जिसे पढ़ने के बाद अल्लाह हमें अपनी जनाब से अता फरमाए, किसी का मोहताज ना छोड़े, तो आज चावल के 7 दाने लेकर बावजू मुसल्ले पे बैठ जाएं और इस अमल को बताए गए तरीके से पढ़ लें। इंशाअल्लाह आपके बेड़े पार हो जाएंगे, आपके बिगड़े काम समझ जाएंगे, आपकी तंगदस्तियां दूर हो जाएंगी। वो जो सारी उम्र ना मिल सका, आज एक दिन के अंदर मिल सकता है। अगर आप माह रबीउल अव्वल की 3 तारीख पहली नौचंदी जुमेरात के दिन ये खास वजीफा बताए गए तरीके से पढ़ते हैं, तो अल्लाह आपको हजूर की आमद का सदका इतना अता फरमाएगा कि आपसे संभालना मुश्किल हो जाएगा। वो रब जिस बंदे से राजी हो जाता है ना, उसके मुंह से निकली हर हाजत, हर मुराद को पूरा फरमाता है। आज मैं आपको अल्लाह को राजी करने का, अल्लाह के हबीब को राजी करने का ऐसा वजीफा बताऊंगा कि जिसे पढ़ते ही हर हाजत पूरी हो जाएगी। रबीउल अव्वल का महीना बहार का महीना है। जिनके नसीब उजड़े हुए हैं, जिनके नसीब में गुर्बत है, तंगदस्ती है, परेशानियां हैं, दुख गम तकलीफ हैं, जो लोग समझते हैं कि वो कभी भी कामयाब हो नहीं सकते, सिर्फ एक बार माह रबीउल अव्वल की पहली नौचंदी जुमेरात के दिन ये वजीफा पढ़ें। देखें, बाज वक्त कबूलियत के होते हैं, चंद घड़ियां कबूलियत की होती हैं, चंद दिन कबूलियत के होते हैं, और जब आप इन खास कबूलियत की घड़ियों में इन खास अमाल को बताए गए तरीके से पढ़ लेते हैं ना, फिर आपको पूरा साल किसी के सामने हाथ फैलाना नहीं पड़ता। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जिनके घर में एक वक्त का खाने को है तो दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है। गुर्बत से निजात के लिए आप इस वजीफे को पढ़ें। अगर आपके घर में कोई बीमार है तो बीमारी से शिफा के लिए पढ़ें। आपके घर में जवान बेटियां हैं जो रिश्तों की वजह से परेशान हैं, माँ बाप बच्चों के रोशन नसीब के लिए पढ़ें। रिश्तों की नियत करके बैठेंगे ना, माकूल रिश्ते खुद चल कर आएंगे। आज मैं आपको चावल के दानों पर एक ऐसा खास अमल करने के बाद चावल के दानों का सदका करने का तरीका बताऊंगा जो आज तक ना ही कोई बताता है और ना ही कोई बताएगा। ये अल्लाह वालों की कामयाबी के राजों में से वो राज हैं जो आज तक किसी ने नहीं बताया, लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा। शर्त ये है कि आपने इस वजीफे को पहले तो बताए गए तरीके से मुकम्मल करना है, फिर मुकम्मल करने के बाद चावल के दानों का क्या करना है, ये सबसे खास बात है। देखें, होता क्या है कि बाज़ औक़ात इंसान वजीफे को स्किप करके या काट काट के देखता है। अमल की कोई खास बात, वजीफे का कोई खास हिस्सा छूट जाता है, जिससे वजीफे की तासीर खत्म हो जाती है या फिर ना होने के बराबर हो जाती है। लेकिन आज मेरी आप सब से हाथ जोड़ के गुजारिश है, क्योंकि आज माह रबीउल अव्वल की पहली नौचंदी जुमेरात का दिन है। आज अगर आपने इस दिन की कदर ना की ना, तो सारा साल का पछतावा मुकद्दर बन जाएगा, और इस जुमेरात की कदर की तो तकदीर और मुकद्दर का सितारा ऐसे चमकेगा कि दुनिया आपसे आपकी कामयाबी का राज पूछनी आएगी। बड़ा बदबख्त है वो बंदा, बदकिस्मत है वो बंदा जो आज माह रबीउल अव्वल की पहली नौचंदी जुमेरात के दिन चावल के 7 दानों पर यह खास वजीफा छोड़ेगा। आप दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप पाकिस्तान से हैं, आप सऊदी अरब से हैं, बांग्लादेश से हैं, नेपाल से हैं, मस्कत, अमान, जापान, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, जब आपके मुल्क में माह रबीउल अव्वल की पहली नौचंदी जुमेरात आ जाए ना, तो आप इस वजीफे को लाजमी पढ़ें और दुनिया के तमाम काम छोड़ के पढ़ें। इस एक वजीफे से पूरे साल का रिस्क और दौलत कहाँ से आती है, बंदे को खुद भी गुमान नहीं होता। इस एक वजीफे से
اگر آپ کی غربت ختم ہو جائے، آپ کی تنگ دستیاں ختم ہو جائیں، آپ کے رکے ہوئے کام چلنا شروع ہو جائیں، بند کاروبار میں ترقی عروج کامیابی مل جائے، بیٹی کے معقول رشتے خود چل کر آئیں، آپ جس دکھ غم تکلیف کی وجہ سے پریشان ہیں وہ تمام کی تمام ختم ہو جائیں، تو پیارے بھائیوں اور میری بہنوں، اس سے بڑھ کر اور کیا چاہتے ہو؟ آپ نے آج ماہ ربیع الاول کی پہلی نوچندی جمعرات کے دن چاول کے 7 دانوں پر اس وظیفے کو پڑھنا ہے، اپنے مقصد کی نیت کر کے پڑھنا ہے۔ اب آپ اس وظیفے کو کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، آپ صبح نماز فجر کے بعد پڑھ لیں، نماز ظہر کے بعد پڑھ لیں، نماز عصر کے بعد پڑھ لیں، مغرب کے بعد پڑھ لیں، عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لیں، نہ ہی کوئی وقت کی پابندی ہے، نہ ہی کوئی جگہ کی قید ہے، آپ کو جب وقت ملتا ہے نا آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں، دکان پہ پڑھیں، دفتر میں پڑھیں، سفر میں پڑھیں، چلتے پھرتے پڑھیں، اور 2 وقت قبولیت کے ہیں، وہ وقت بھی میں آپ کو بتاؤں گا۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ اگر ہمیں معلوم ہو جائے نا کہ یہ ماہ ربیع الاول کی پہلی نوچندی جمعرات کا دن کتنا قبولیت کا دن ہے، تو ہم دکان، دفتر، کاروبار، سفر، ہر شے چھوڑ کر چاول کے 7 دانوں کا یہ خاص وظیفہ پڑھیں۔ آج آپ کے پاس سنہری موقع ہے، ایک بار میرے کہنے پہ یہ عمل کریں اور چاول کے دانوں کو بتائی گئی جگہ پہ رکھیں۔ یہ چاول کے دانے جب تک آپ کے پاس موجود رہیں گے نا، اللہ کی رحمت آپ کے اوپر سایہ بن کے رہے گی، آپ کے لیے معرفت کے دروازے کھل جائیں گے، کامیابی کے دروازے کھل جائیں گے، رحمت کے دروازے کھل جائیں گے۔ تو آئیے پیارے بھائیوں، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کے اس بابرکت عمل کی طرف چلتے ہیں، لیکن اس سے پہلے ہمیشہ کی طرح آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا انشاءاللہ۔ اب عمل کیا ہے؟ ماہ ربیع الاول کی پہلی نوچندی جمعرات کا پورا دن، پوری رات آپ جب چاہیں چاول کے 7 دانے جو ٹوٹے ہوئے نہ ہوں، ثابت چاول کے 7 دانے لے کے باوضو مسلح پہ بیٹھ جائیں۔ سب سے پہلے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر 7 بار درود پاک پڑھ کے وظیفے کا آغاز کریں۔ آپ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں تو یہ سب سے بہتر ہے۔ ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی درود ابراہیمی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس طریقے سے آپ نے 7 بار درود پاک پڑھنا ہے اور کوشش کریں کہ درود ابراہیمی ہی پڑھیں۔ اس کی فضیلت و برکت تمام درود پاک سے بہت زیادہ ہے، اور پہلی نوچندی جمعرات کے دن ایک بار درود پاک پڑھنے سے اللہ 10 درجات کو بلند فرماتا ہے، 10 گناہوں کی معافی ہو جاتی ہے۔ اس لیے آج جمعرات کے دن بتائے گئے طریقے سے درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ دیکھیں، اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ ہر عمل کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ جب آپ اپنے مقصد کی نیت کرتے ہیں، اللہ کے سامنے اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ اے میرے مالک، میں اس پریشانی کے لیے، اس مصیبت کے لیے، اس غربت کے لیے، اس قرض سے نجات کے لیے وظیفہ پڑھ رہا ہوں، پھر اللہ کو معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ بندہ کس حاجت کو لے کے بیٹھا ہے، پھر آپ کی اس حاجت میں، اس مشکل پریشانی میں آسانیاں ہو جاتی ہیں۔ آپ نے نیت کیسے کرنی ہے؟ نیت کا طریقہ یہ ہے کہ یا ارحم الراحمین، بے روزگار ہوں، روزگار عطا فرما۔ یا ارحم الراحمین، بے اولاد ہوں، اولاد عطا فرما۔ یا ارحم الراحمین، حضور کی آمد کا صدقہ میری تمام نیک جائز حاجتیں مرادیں پوری فرما۔ یہ ہے نیت کرنے کا طریقہ۔ نیت کرنے کے بعد اپنے مقاصد کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے یوں محسوس کریں کہ دنیا سے آپ کا تعلق ختم، اب کچھ دیر کے لیے اللہ کے حضور پیش ہو جائیں۔ یوں محسوس کریں کہ آپ روزہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھ کر یہ وظیفہ پڑھ رہے ہیں۔ چاول کے 7 دانوں کو سیدھے ہاتھ کی تھیلی پہ رکھنے کے بعد مٹھی کو بند کرنا ہے۔ جب تک عمل مکمل نہ ہو جائے مٹھی نہیں کھولنی۔ عمل مکمل ہونے کے بعد جیسے ہی آپ مٹھی کھولیں گے، مٹھی کھولتے ہی آپ کا نصیب کھل جائے گا، آپ کا نصیب آسمان پھاڑ دے گا، اور آپ رب کعبہ سے
जो कुछ मांगते चले जाएंगे ना, अल्लाह आपको बेहतर नहीं बेहतरीन से नवाजेगा इंशाअल्लाह। अब आपने सबसे पहले नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है ना, वो वजीफा अल्लाह के दो सफाती नामों का वजीफा है जो आपको आपकी स्क्रीन पे नजर आ रहे हैं। आपने इन दोनों नामों को मिला के पढ़ना है, या रज़ाकु अल्लाहु समद। इन नामों को मिला के पढ़ना है। देखें, या रज़ाकु का मतलब है रिस्क देने वाली जात, और अल्लाहु समद का मतलब है कि अल्लाह बेनियाज है। देखिए, आज हमारे घरों में जितनी भी परेशानियां हैं ना, वो पैसों से शुरू होती हैं और पैसों पर खत्म हो जाती हैं। जिसके पास पैसा है उसकी मुश्किलात भी कम है, तंग दस्तियां भी कम हैं, घर में इज्जत भी है, लोग इज्जत से देखते भी हैं। आज के दौर में इंसान की बुनियादी जरूरत पैसा बन चुका है, और आज मैं आपको इस बुनियादी जरूरत यानी रिस्क और दौलत से माला माल होने का एक ऐसा खास अमल बता रहा हूँ। अगर कोई इस वजीफे को करेगा ना, तो यकीन कीजिए सारी जिंदगी दुआएं देगा कि वाकई किसी अल्लाह वाले ने वजीफा बताया है। या रज़ाकु अल्लाहु समद को मिला के पढ़ने से इनकी तासीर ताकत बेशुमार बढ़ जाती है, यानी अल्लाह बेनियाज रिस्क से नवाजेगा। हर इंसान की कोशिश है कि मेरे पास लाखों नहीं करोड़ों हों, करोड़ों नहीं अरबों हों। तो आज मैं आपको खजानों का मालिक बना देने वाला एक ऐसा अमल बता रहा हूँ जिसे आपने करना है, यकीन कामल के साथ करना है, बेकारी फकीर बन के करना है। आप सुबह पढ़ेंगे, शाम तक आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। शाम को पढ़ेंगे, रातों रात तकदीर के बंद ताले खुल जाएंगे। वो जो सारी उम्र ना मिल सका ना, अल्लाह के ये दोनों नाम या रज़ाकु अल्लाहु समद को पढ़ते साथ ही मिल जाएगा। या रज़ाकु अल्लाहु समद पढ़ते हुए रब्बे काबा से अपनी औकात नहीं, अल्लाह की अजमत के मुताबिक मांगना है, क्योंकि ये अल्लाह की बेनियाजी का जिक्र है। और वो इतना बेनियाज है कि जब देने पे आता है ना, तो ना शक्लें देखता है ना अमाल देखता है, छप्पर फाड़ के अता फरमाता है। वो इतना बेनियाज है कि जब देने पे आता है फकीरों को बादशाह बना देता है। आज जिस घर में एक वक्त का खाने के बाद दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है ना, जिस घर के हालात इतने खराब हैं कि लोग आपके पास कर्ज के लिए दरवाजे पे आते हैं, आपको जलीलो रुस्वा करते हैं, बाल बाल कर्ज में डूबा हुआ है, कर्ज से निजात के लिए पड़े, जिनके कारोबार रुके हुए हैं, कारोबार में बंदिश है, कारोबार में रुकावटें हैं, दिन रात की मेहनत के बावजूद दिन ब दिन काम खत्म हो रहा है, दुकान पे गाहक तक नहीं आते, पैसे में बरकत नहीं है। या रज़ाकु अल्लाहु समद को पढ़े। आप जिस रिस्क के लिए सुबह से शाम तक लोगों की गालियां सुनते हैं, लोगों के ताने सुनते हैं, खून पसीना बहाते हैं, आज उसी रिस्क पे यानी चावल के 7 दानों पे या रज़ाकु अल्लाहु समद पढ़ते ही अल्लाह आपके रिस्क को वसी फरमा देगा। अल्लाह आपके लिए एक नहीं, दो नहीं, 300 रिस्क के दरवाजे खोल देगा। और इसकी बड़ी वजह यह है क्योंकि ये माह रबीउल अव्वल की पहली नौचंदी जुमेरात का दिन है। अल्लाह अपने हबीब की आमद का जश्न मना रहा है। इन खास कबूलियत की घड़ियों में या रज़ाकु अल्लाहु समद पढ़ते ही अल्लाह हुजूर की आमद का सदका आपको इतना अता फरमाएगा कि आप दोनों हाथों से बांटते रहें, आपके रिस्क में कमी नहीं आएगी। या रज़ाकु अल्लाहु समद मिला के पढ़ा तो एक बार हो गया, या रज़ाकु अल्लाहु समद मिला के पढ़ा तो 2 बार हो गया, या रज़ाकु अल्लाहु समद मिला के पढ़ा तो 3 बार हो गया। इस तरीके से आपने या रज़ाकु अल्लाहु समद को बताए गए तरीके तरतीब के साथ हाथ की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पे 70 बार पढ़ना है, यानी 70 टाइम्स पढ़ना है। इसकी तादाद में कमी पेशी नहीं करनी। ये अल्लाह वालों के अमाल है, उन्हीं के तरीके तरतीब और तादाद से बता रहा हूँ। अपनी मनमानी करेंगे, अपने तरीके से पढ़ेंगे, ना ही वजीफों का फायदा होगा, ना ही कोई हाजतें मुरादें पूरी होंगी। बताए गए तरीके से अल्लाह के ये 2 नाम पढ़ने के बाद अब आपने फौरी तौर पर दूसरे नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो एक कुरानी सूरह मुबारका का वजीफा है। ये एक ऐसी कुरानी सूरत मुबारका है जिसे अल्लाह के हबीब के मुश्किल वक्त में नाज़िल फरमाया, यानी ये मुश्किलात हम पर नहीं अल्लाह के हबीब पर आई। अल्लाह के हबीब पे आजमाइशें आई, सहाबा कराम पर भी आई, अंबिया कराम पर भी आई, अहले बैत पर भी आई, लेकिन वो हमेशा अल्लाह को पुकारते, अल्लाह के कुरान से इसलाह करते। और हम में से लोग आज जिस पे मुश्किल वक्त आता है ना, जाली पीरों फकीरों के पास चले जाते हैं। मेरी आपसे हाथ जोड़ के गुजारिश है कि आप माह रबीउल अव्वल की पहली नौचंदी जुमेरात के दिन चावल के 7 दानों पर एक बार इस कुरानी अमल को करें। ये कोई गैर वजीफा नहीं,
اللہ کے نام ہے، ایک قرآنی صورت ہے، اللہ کے قرآن کو پڑھنا ہے، یقین سے پڑھنا ہے، اللہ سے مانگنا ہے، اللہ تو مانگنے والے کو پسند کرتا ہے۔ آپ نے اس قرآنی صورت کو بسم اللہ کے ساتھ پڑھنا ہے، جس کے فیض و برکات کے بارے میں بارہا بتا چکا ہوں کہ اس صورت کے اتنے فیض و برکات ہیں کہ آپ اس صورت کو پڑھ کے جو بھی مانگتے ہیں نا، اللہ آپ کو ضرور عطا فرماتا ہے۔ اس صورت کو پڑھنے سے اگر آپ کا دشمن آپ پہ غلبہ پاتا ہے، آپ کے راستے میں رکاوٹ کھڑی کرتا ہے، اس صورت کو پڑھیں، آپ کا دشمن بے نام و نشان ہو جائے گا۔ اللہ آپ کے دشمن کو اپنی ہی کسی مصیبت میں ڈال دے گا، آپ کے دشمن سے جان چھوٹ جائے گی۔ آپ کے رشتوں میں بندشیں ہیں، آپ کے کاروبار میں بندشیں ہیں، آپ کے گھر میں ناچاکیاں ہیں، لڑائی جھگڑے ہیں، بے سکونی ہے، بے برکتی ہے۔ ان تمام مسائل سے جان چھڑانے کے لیے آپ اس سورہ مبارکہ کو پڑھیں۔ اس سورت کو رزق اور دولت کا وظیفہ بھی کہا جاتا ہے، اس سورت کو مشکل کشا عمل بھی کہا جاتا ہے۔ آپ نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ سورہ کوثر کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ ایک مرتبہ ہوگی، پھر سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ دو مرتبہ ہوگی، ایک دفعہ پھر سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ تین مرتبہ ہوگی۔ تو اس طرح آپ نے سورہ کوثر کو تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں یا ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں، آپ نے صرف 11 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ ماہ ربیع الاول کی پہلی نو چندی جمعرات کا دن قبولیت کا دن ہے۔ آپ اس عمل کو پورے دن میں جب چاہیں پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ اسے صبح فجر کے بعد پڑھتے ہیں یا نماز عصر کے بعد پڑھتے ہیں تو یہ دو وقت انتہائی قبولیت کے وقت ہیں، اور جب ان خاص قبولیت کی گھڑیوں میں ایک مشکل کشا عمل، ایک طاقتور عمل جسے اللہ نے اپنے حبیب کی مشکل میں نازل فرمایا، اس سورہ مبارکہ کو پڑھا جاتا ہے نا، پھر تقدیر کے بند تالے کھل جاتے ہیں۔ پھر آپ کا مقدر ایسے چمکتا ہے جس طرح رات دن میں بدل جاتی ہے۔ اگر آپ تھک چکے ہیں اپنے حالات سے، اپنی غربت سے، اپنی مشکلات سے، آپ چاہتے ہیں کہ اب میری بس ہو گئی ہے، اب اللہ کوئی کرم فرما دے، اللہ کوئی معجزہ فرما دے کہ ایک نئی زندگی کا آغاز ہو جائے جس میں کبھی آپ کو مایوسی نہ ہو، تنگ دستی نہ ہو، محتاجی نہ ہو، کبھی کسی کے سامنے جھکنا نہ پڑے، کبھی کسی سے مانگنا نہ پڑے، کبھی در بدر کی ٹھوکریں کھانی نہ پڑے، تو اللہ نے اپنی کتاب قرآن مجید کا آغاز سورہ فاتحہ سے کیا۔ آپ نے بھی آج اپنی زندگی کا آغاز سورہ فاتحہ سے کرنا ہے۔ آپ نے بھی آخر میں اس ایک قرآنی سورہ مبارکہ کو پڑھنا ہے۔ اس سورہ مبارکہ کو پڑھنے کے بعد اللہ آپ کی زندگی سے ہر مایوسی کو، ہر تنگ دستی کو، پریشانی کو، ہر طرح کے مسئلے کو اٹھا دے گا، ہر طرح کی بیماری جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ پڑھنے کا طریقہ سن لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ آپ نے بسم اللہ سے شروع کر کے آمین تک سورہ فاتحہ کو مکمل پڑھنا ہے اور چاول کے 7 دانوں پہ پھونک مارنی ہے۔ عمل مکمل ہوتے ہی میں نے پھر بتایا ہے کہ سورہ فاتحہ ایک بار پڑھنے سے ایک نئی زندگی کا آغاز ہو جائے گا۔ یہ اللہ والوں کی کامیابی کے راز ہیں، یہ اللہ والوں کے عمل ہیں۔ ایک بار کریں پھر فائدہ ہوگا۔ سننے سے نہیں، عمل کرنے سے زندگی بنتی ہے۔ جنت بھی جہنم بھی یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے، یعنی عمل کرو گے نا تو فائدہ ہوگا۔ پھر آخر میں اتنا ہی درود پاک پڑھیں جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ اب چاول کے 7 دانوں پہ پھونک مارتے ہی اب آپ کا عمل مکمل۔ آج اگر آپ کو ماہ ربیع الاول کی پہلی نوچندی جمعرات کے دن یہ وظیفہ پڑھنے کی توفیق ہو جاتی ہے نا، اور آپ حضور کا صدقہ چاہتے ہیں، حضور کی آمد کا صدقہ چاہتے ہیں، تو ایک بار اگر حضور سے محبت کرتے ہیں تو سرکار کی آمد مرحبا کمنٹ سیکشن میں لکھیں، اور چاول کے 7 دانوں کو کسی کاغذ میں یا کسی شاپر میں ڈال کے مرد حضرات اپنے پرس میں رکھیں، عورتیں اپنے بٹوے میں رکھیں، دکان کے گلے میں رکھیں یا اپنے کچن میں رکھیں۔ جب تک یہ چاول کے 7 دانے آپ کے پاس موجود رہیں گے نا، دنیا کی کوئی طاقت آپ سے آپ کی کامیابی کو چھین نہیں سکتی۔ اس کے علاوہ
ایک مٹھی چاول صدقے کی نیت سے آپ نے کسی درخت کے سائے میں یا چرند پرند حشرات کو ڈالنے ہیں، اپنی چھت پہ پھیلا دیں۔ جیسے ہی چرند پرند حشرات یہ چاول کھائیں گے وہ اللہ کا شکر کریں گے۔ انشاءاللہ آج آپ کی تمام تنگ دستیاں دور ہو جائیں گی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور نئے وظیفے کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔